बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, हुजूर नबी करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासादत का साल, महीना, तारीख और दिन दीगर कदीम शख्सियात की तरह बाज़ पहलुओं से इख्तिलाफी रहे हैं, क्योंकि कदीम दौर में ऐसे ज़राए दस्तयाब नहीं थे, ना ही सरकारी सतह पर ऐसे आदाद शुमार जमा करने का कोई तरीक़ाकार था। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासादत जजीरा नुमाए अरब के शहर मक्का में हुई, जहां उस वक्त कबायली निज़ाम राइज था। वो लोग लिखने को बुरा ख्याल करते और मजबूत हाफिजे को तरजीह देते। अलबत्ता नसब को याद करना और अहमियत देना उनका खासा था। आका नामदार फ़ख्र मौजूदात इमामुल अंबिया जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत का साल आम तौर पर आमुल फील, महीना रबियुल अव्वल, दिन पीर, अहले तशय्युअ के मुताबिक दिन जुम्मा, जबकि तारीख 9 या 12 रबियुल अव्वल और अहले तशय्युअ के मुताबिक तारीख 17 रबियुल अव्वल। ईसवी हिसाब से काजी मोहम्मद सुलेमान मंसूरपुरी की तहकीक के मुताबिक 22 अप्रैल 571 ईसवी, जबकि डॉक्टर मोहम्मद हमीदुल्लाह के मुताबिक 20 अप्रैल 571 ईसवी है। आमतौर पर दुनिया भर में मुसलमान 12 रबियुल अव्वल ही को यौम विलादत बासादत सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करार देते और महाफिल, जुलूस और दीगर तकरीबात का इनेकाद करते हैं। कई ममालिक में इस दिन सरकारी छुट्टी होती है। नाजरीन, हजरत शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देलवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत के सिलसिले में आयात व करामात व मोजिज़ात बेशुमार हैं, जिनमें से चंद एक ये हैं कि ईवान किसरा लरज उठा और उसके 14 किंगरे गिर गए और दरियाए सादा खुश्क हो गया और उसका पानी जेर जमीन चला गया और रूदखाना सादा, जिसे वादी सादा कहते हैं, जारी हो गया, हालांकि उससे कबल उसे मुनक़ता हुए 1000 साल गुजर चुका था और फारसियों का आतिशकदा बुझ गया जो कि 1000 साल से गर्म था। जब हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए तो अल्लाह ताला ने आपको पाकीज़ा बदन और तेज बू कस्तूरी की तरह खुशबूदार और खतना शुदा, नान बुरीदा, चेहरा नूरानी, आंखें सुरमगी, दोनों शानों के दरमियान मोरे नबूवत दरख्शां पैदा फरमाया। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत पर अल्लाह ताला ने आपकी वालदा माजिदा पर एक रोशन बादल जाहिर फरमाया कि जिसमें रोशनी के साथ घोड़ों के हिनहिनाने और परिंदों के उड़ने की आवाजें थीं और कुछ इंसानों की बोलियां थीं, और ऐलान हुआ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मशरिको मगरिब और समंदरों की भी सैर कराओ, ताकि तमाम कायनात को इनका नाम और हुलिया और इनकी सिफ्त मालूम हो जाए, और इनको तमाम जानदार मखलूक यानी जिन्नो इंस, मलाइका और चरिंदों परिंदों के सामने पेश करो, और तमाम अंबियाए कराम के अखलाके हसना से मुज़य्यन करो। और उसके बाद वो बादल छट गए, सितारे करीब आ गए और मुनादी ने ऐलान किया कि वाह वाह, क्या खूब, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम दुनिया पर कब्जा दे दिया और कायनात आलम की कोई चीज बाकी न रही कि जो उनके कब्जा इक्तदारो गलबा इतात में न हो। फिर 3 शख्स नजर आए, एक के हाथ में चांदी का लोटा, दूसरे के हाथ में सब्ज जमुर्द का तश्त, तीसरे के हाथ में एक चमकदार अंगूठी थी। अंगूठी को 7 मर्तबा धोकर हुजूर के दोनों शानों के दरमियान मोहर नबूवत लगा दी। फिर आपको रेशमी कपड़े में लपेटकर आपकी वालिदा माजिदा सैयदा आमना सलामुल्लाह अलैहा के सपुर्द कर दिया गया। विलादत बासादत के वक्त गैब से अजीबो गरीब उमूर जाहिर हुए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूर से हरम शरीफ की पस्त जमीन और टीले रोशन हो गए और आपके साथ एक ऐसा नूर खारिज हुआ कि शाम के महल्लात नजर आ गए और आसमानों पर पहले शयातीन चले जाते थे और काहिनों को बाज मुगीबात की खबर देते थे
اور وہ لوگوں کو کچھ اپنی طرف سے ملا کر بتا دیا کرتے تھے، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد سے آسمانوں میں ان کا جانا بند ہو گیا اور آسمانوں کی حفاظت شہاب ثاقب سے کر دی گئی۔ تو اس طرح وحی اور غیر وحی میں غلط ملت ہو جانے کا اندیشہ جاتا رہا۔ شہر مدائن میں محل کسرا پھٹ گیا اور اس کے 14 کنگرے گر پڑے اور فارس کے آتش کدے ایسے سرد پڑ گئے کہ ہر چند ان میں آگ جلانے کی کوشش کی گئی مگر نہ جلتی تھی۔ حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ جو اسلام کے پہلے شاعر تھے، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان اقدس میں یہ نعتیہ کلمات پڑھتے تھے کہ حضور آپ جیسا حسین و جمیل نہ کسی ماں نے جنا ہے اور نہ ہی کوئی ماں جنے گی۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی والدہ ماجدہ حضرت بی بی آمنہ سلام اللہ علیہا کے شکم مبارک میں تھے تو بی بی آمنہ کی پیشانی پر نور کی مانند چمکتے دکھائی دیتے۔ بی بی آمنہ سلام اللہ علیہا کہیں بھی تشریف لے جاتی تو بادل آپ پر سایہ کرتے، درخت جھک کر سلام پیش کرتے اور پتھر بول کر سلامتی بھیجتے تھے۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت باسعادت ہوئی تو پورے آسمان پر نور ہی نور پھیل گیا۔ دنیا کے تمام بت اور مجسمے اوندے منہ گر پڑے۔ حضرت جبریل امین علیہ السلام نے مشرق و مغرب، شمال و جنوب میں جشن ولادت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خوشی میں جھنڈے لگائے۔ فرشتے آپ کے استقبال کے لیے آسمانوں سے کتاروں کی شکل میں نازل ہوئے اور ہر اندھیرا اجالے میں تبدیل ہو گیا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت باسعادت کے متعلق آپ کے دادا جان حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ میں کعبۃ اللہ کا طواف کر رہا تھا کہ اچانک میں نے دیکھا کہ کعبہ چاروں طرف سے جھکا اور مقام ابراہیم میں سجدہ کرنے لگا۔ اس دوران کعبہ سے تکبیر کی صدائیں سنائی دے رہی تھیں۔ پھر میں نے دیکھا کہ کعبہ سیدھا کھڑا ہوا اور اس سے آواز آئی، سب تعریفیں اس اللہ کے لیے جس نے مجھے محمد کے ساتھ مخصوص فرمایا۔ حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دادا جان فرماتے ہیں کہ میں نے ارکان کعبہ کو آپس میں ایک دوسرے پر سلام بھیجتے سنا۔ جب میں باب صفا سے باہر کی جانب گیا تو زمین کی ہر چیز مجھے تکبیر و حمد کرتے دکھائی دی۔ پھر میں نے یہ آواز سنی، قد جاءکم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یعنی تمہارے پاس رسول اللہ تشریف لے آئے ہیں۔ جب میری نگاہ بتوں کی جانب مرکوز ہوئی تو سب کے سب بت اوندے منہ گرے پڑے تھے۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دادا جان کہتے ہیں کہ یہ سب کچھ دیکھ کر مجھے شدید حیرت ہوئی اور میں اپنی آنکھیں ملنے لگا کہ شاید میں کوئی خواب تو نہیں دیکھ رہا مگر یہ حسین مناظر حقیقت تھے۔ اس کے بعد جب میں گھر پہنچا تو میں نے گھر کے اطراف میں عجیب و غریب نورانی پرندے طواف کرتے دیکھے جو کہ فرشتے تھے۔ گھر کے اندر سے مشک و عنبر سے بھی میٹھی خوشبو آ رہی تھی۔ میں نے دروازہ کھٹکھٹایا تو میری بیٹی آمنہ سلام اللہ علیہا تشریف لائیں اور دروازہ کھولا۔ حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی والدہ ماجدہ حضرت بی بی آمنہ سلام اللہ علیہا کی پیشانی پر ایک نور چمکتا دکھائی دیتا تھا۔ حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ بی بی آمنہ کے چہرے پر کوئی ضعف یعنی کمزوری وغیرہ کا اثر نہیں تھا اور بی بی آمنہ کی پیشانی سے جو نور چمکتا دکھائی دیتا تھا وہ نظر نہ آیا۔ حضرت عبد المطلب نے پوچھا، بیٹی آمنہ تمہاری پیشانی کا نور کہاں ہے؟ تو بی بی آمنہ سلام اللہ علیہا فرمانے لگی، اے میرے بابا، اب سے کچھ دیر پہلے ہی میں نے ایک بچے کو جنم دیا ہے، وہ نور میرا بیٹا ہی تھا جو اب دنیا میں تشریف لا چکا ہے، اس لیے پیشانی پر وہ نور دکھائی نہیں دے رہا۔ حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیدائش ایک معجزہ تھی۔ آپ کی ولادت باسعادت سب سے بڑا معجزہ تھا۔ آپ کی والدہ کو بچہ پیدا ہوتے وقت کی تکلیف محسوس تک نہ ہوئی اور آپ بالکل پاک صاف اور چمکتے ہوئے اس دنیا میں تشریف لائے۔
बीबी आमना सलामुल्लाह अलैहा फरमाती हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश के बाद एक गैबी आवाज सुनाई दी और मैंने सुना कि पुकारने वाला कह रहा था कि इस बच्चे का नाम मोहम्मद रखना। ये बच्चा वही है जिसका सारी दुनिया को इंतजार था, जो दुनिया के अंधेरों और कुफ्र जहालत का खात्मा करेगा। ये बच्चा वो आखिरी नबी है जिसकी तशरीफ आवरी की खबर तमाम अंबिया देते रहे। इसका नाम आसमानों पर अहमद और तौरात में मोहम्मद, जबूर में हादी, इंजील में अहमद और कुरान में ताहा, यासीन और मोहम्मद है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है कि मक्का में एक यहूदी तिजारत किया करता था। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश वाली रात आई तो वो बोला, ए गिरोए कुरैश, क्या आज रात तुम्हारे यहाँ कोई बच्चा पैदा हुआ है? वो बोले, हमें नहीं मालूम। तो उसने कहा, आज रात इस आखिरी उम्मत का नबी पैदा हुआ है। उसके दोनों कांधों के दरमियान एक अलामत है जिसमें घोड़े की गर्दन की तरह घने बाल हैं। चुनाचे वो लोग उस यहूदी को लेकर हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा माजिदा हजरत आमना सलामुल्लाह अलैहा के पास आए और बोले, अपने बेटे को हमारे सामने लाओ। वालिदा माजिदा ने आपको उन्हें दिया और उन्होंने आपकी पीठ से कपड़ा हटाया। उस यहूदी ने जूं ही उस उबरे हुए गोश्त यानी मोरे नबूवत को देखा तो बेहोश होकर गिर पड़ा। जब वो होश में आया तो लोगों ने उससे कहा, तेरा नास हो, तुझे क्या हुआ? उसने कहा, बखुदा बनी इसराइल से नबूवत चली गई। मरवी है कि हजरत आमना बिनत वहब रजी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि जब मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जन्म दिया तो वो दुनिया में आम बच्चों की तरह पैदा न हुए, बल्कि आपने अपना हाथ जमीन पर रखा हुआ था और सर आसमान की तरफ उठाए हुए थे। ये भी मरवी है कि आपने पैदाइश के वक्त जमीन पर तशरीफ लाते ही मट्टी अपनी मुट्ठी में ले ली थी। इस पर बाज क़ियाफा शनासों ने कहा कि अगर शगुन सही हुआ तो जरूर ये बच्चा अहले जमीन पर गालिब आ जाएगा। यह भी मरवी है कि आपको एक तश्त के साए में रखा गया। जब उस तश्त को हटाया जाता तो लोग आपको आसमान पर नजरें जमाए हुए ही पाते थे। हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ लाए तो आपकी नाफ कटी हुई थी। आप खतना शुदा पैदा हुए, आंखों में सुरमा लगा हुआ था, खुशबू लगी हुई थी, आपको गुस्ल दिया हुआ था। हजरत अब्दुल मुत्तलिब रजी अल्लाह ताला अन्हो ये देखकर बेहद हैरान हुए और खुश भी हुए और कहा करते थे, मेरा बेटा निराली शान का होगा। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से पहले मक्का के लोग खुश्क साली और कैद का शिकार थे, मगर जूं ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुनिया में तशरीफ लाने का वक्त करीब आया, बारिशें शुरू हो गईं, खुश्क साली का दौर खत्म हो गया, दरख्त हरे भरे हो गए और फलों से लद गए, जमीन पर सब्जा ही सब्जा नजर आने लगा। पैदाइश के वक्त आप अपने हाथों पर झुके हुए थे, सर आसमान की तरफ था। एक रिवायत के अल्फाज ये हैं कि घुटनों के बल झुके हुए थे, मतलब ये कि सजदे की सी हालत में थे। आपकी मुट्ठी बंद थी और शहादत की उंगली उठी हुई थी, जैसा कि हम नमाज में उठाते हैं। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब मेरी वालिदा ने मुझे जन्म दिया तो उनसे एक नूर निकला, उस नूर से शाम के महल्लात जगमगा उठे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा सैयदा आमना सलामुल्लाह अलैहा फरमाती हैं, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश के वक्त ज़ाहिर होने वाले नूर की रोशनी में मुझे बसरा में चलने वाले ऊंटों की गर्दनें तक नजर आईं। जब हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए तो आपने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तारीफ की। एक रिवायत में ये अल्फाज आए हैं, अल्लाहु अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाहि कसीरा व सुब्हानल्लाहि बुकरतन व असीला। अल्लाह ताला सबसे बड़ा है, अल्लाह ताला की बेहद तारीफ है और मैं सुबह शाम अल्लाह की पाकी बयान करता हूँ।
آپ کی ولادت کس دن ہوئی اس بات پر سب کا اتفاق ہے کہ وہ پیر کا دن تھا، مگر اہل تشیع کے مطابق جمعہ کا دن تھا۔ آپ صبح فجر طلوع ہونے کے وقت دنیا میں تشریف لائے، یعنی سحری کے وقت آپ اس دنیا میں تشریف لائے۔ جس دن حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت باسعادت ہوئی، اس دن اللہ رب العزت نے آپ کی ولادت کا ایک معجزہ یہ ظاہر فرمایا کہ اس دن دنیا میں جہاں بھی کسی کی اولاد پیدا ہوئی وہ بچہ پیدا ہوا، یعنی اللہ رب العزت نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت کے موقع پر تمام دنیا کے لوگوں کو اس دن بیٹے عطا فرمائے۔ تاریخ پیدائش کے سلسلے میں بہت سے اقوال ہیں۔ ایک روایت کے مطابق 12 ربیع الاول، ایک روایت 8 ربیع الاول، ایک روایت 9 ربیع الاول اور ایک روایت 2 ربیع الاول کی بھی موجود ہے۔ اس سلسلے میں اور بھی بہت سی روایات موجود ہیں۔ شرفائے عرب کی عادت تھی کہ وہ اپنے بچوں کو دودھ پلانے کے لیے گرد و نواح کے دیہاتوں میں بھیج دیتے تھے۔ دیہات کی صاف ستھری آب و ہوا میں بچوں کی جسمانی صحت بھی اچھی ہو جاتی تھی اور وہ خالص اور فصیح عربی زبان بھی سیکھ جاتے تھے۔ حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہ کا بیان ہے کہ میں بنی سعد کی عورتوں کے ہمراہ دودھ پینے والے بچوں کی تلاش میں مکہ کو چلی۔ اس سال عرب میں بہت سخت قحط پڑا ہوا تھا۔ میری گود میں ایک بچہ تھا، دودھ اس کے لیے کافی نہیں تھا۔ رات بھر وہ بچہ بھوک سے تڑپتا اور روتا بلبلاتا رہتا تھا اور ہم اس کی دلجوئی کے لیے تمام رات بیٹھ کر گزارتے تھے۔ ایک اونٹنی بھی ہمارے پاس تھی مگر اس کا بھی دودھ نہیں تھا۔ مکہ مکرمہ کے سفر میں جس خچر پر میں سوار تھی وہ بھی اس قدر لاغر تھا کہ قافلہ والوں کے ساتھ نہیں چل سکتا تھا۔ میرے ہمراہی بھی اس سے تنگ آ چکے تھے۔ بڑی مشکلات سے یہ سفر طے ہوا۔ جب یہ قافلہ مکہ مکرمہ پہنچا تو جو عورت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھتی اور یہ سنتی کہ یہ بچہ یتیم ہے تو کوئی عورت آپ کو لینے کے لیے تیار نہیں ہوتی تھی، کیونکہ بچے کے یتیم ہونے کے سبب سے زیادہ انعام و اکرام ملنے کی امید نہیں تھی۔ ادھر حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا کی قسمت کا ستارہ سریا سے زیادہ بلند اور چاند سے زیادہ روشن ہو گیا۔ ان کے دودھ کی کمی ان کے لیے رحمت کی زیادتی کا باعث بن گئی، کیونکہ دودھ کم دیکھ کر کسی نے ان کو اپنا بچہ دینا گوارا نہ کیا۔ حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا نے اپنے شوہر حارث بن عبد العزیٰ سے کہا، یہ تو اچھا نہیں معلوم ہوتا کہ میں خالی ہاتھ واپس جاؤں، اس سے تو بہتر یہی ہے کہ میں اس یتیم ہی کو لے چلوں۔ شوہر نے اس بات کو منظور کر لیا اور حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا اس در یتیم کو لے کر آئیں، جس سے صرف حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا اور حضرت آمنہ سلام اللہ علیہا ہی کے گھر میں نہیں بلکہ کائنات عالم کے مشرق و مغرب میں اجالا ہونے والا تھا۔ یہ خداوند قدوس کا فضل عظیم ہی تھا کہ حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا کی سوئی ہوئی قسمت بیدار ہو گئی اور سرور کائنات ان کی آغوش میں آ گئے۔ اپنے خیمہ میں لا کر جب دودھ پلانے بیٹھیں تو باران رحمت کی طرح برکات نبوت کا ظہور ہونے لگا۔ حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا کا شوہر حضور رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ برکتیں دیکھ کر حیران رہ گیا اور کہنے لگا کہ اے حلیمہ، تم بڑا ہی مبارک بچہ لائی ہو۔ حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا کہ واقعی مجھے بھی یہی امید ہے کہ یہ نہایت ہی بابرکت بچہ ہے اور خدا کی رحمت بن کر ہم کو ملا ہے، اور مجھے یہی توقع ہے کہ اب ہمارا گھر خیر و برکت سے بھر جائے گا۔ حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ اس کے بعد ہم رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنی گود میں لے کر مکہ مکرمہ سے اپنے گاؤں کی طرف روانہ ہوئے تو میرا وہی خچر اب اس قدر تیز چلنے لگا کہ کسی کی سواری اس کی گرد کو نہیں پہنچتی تھی۔ قافلہ کی عورتیں حیران ہو کر مجھ سے کہنے لگیں کہ اے حلیمہ، کیا یہ وہی خچر ہے جس پر تم سوار ہو کر آئی تھی یا کوئی دوسرا تیز رفتار خچر تم نے خرید لیا ہے؟
الغرض ہم اپنے گھر پہنچے، وہاں سخت قید پڑا ہوا تھا، تمام جانوروں کے تھنوں میں دودھ خشک ہو چکا تھا، لیکن میرے گھر میں قدم رکھتے ہی میری بکریوں کے تھن دودھ سے بھر گئے۔ اب روزانہ میری بکریاں جب چراگاہ سے گھر واپس آتی تو ان کے تھن دودھ سے بھرے ہوتے، حالانکہ پوری بستی میں اور کسی کو اپنے جانوروں کا ایک قطرہ دودھ نہیں ملتا تھا۔ میرے قبیلے والوں نے اپنے چرواہوں سے کہا کہ تم لوگ بھی اپنے جانوروں کو اسی جگہ چراؤ جہاں حلیمہ کے جانور چرتے ہیں۔ چنانچہ سب لوگ اسی چراگاہ میں اپنے مویشی چرانے لگے جہاں میری بکریاں چرتی تھیں، مگر یہاں تو چراگاہ اور جنگل کا کوئی عمل دخل ہی نہیں تھا۔ یہ تو رحمت عالم سرور کائنات امام الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے برکات نبوت کا فیض تھا، جس کو میں اور میرے شوہر کے سوا میری قوم کا کوئی شخص نہیں سمجھ سکتا تھا۔ الغرض اسی طرح ہر دم ہر قدم پر ہم برابر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی برکتوں کا مشاہدہ کرتے رہے، یہاں تک کہ 2 سال پورے ہو گئے اور میں نے آپ کا دودھ چھڑا دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تندرستی اور نشو و نما کا حال دوسرے بچوں سے اتنا اچھا تھا کہ 2 سال میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خوب اچھے بڑے معلوم ہونے لگے۔ اب ہم دستور کے مطابق رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ان کی والدہ کے پاس لائے اور انہوں نے حسب توفیق ہم کو انعام و اکرام سے نوازا۔